سید والا بنیادی سہولیات سے محروم، سیوریج سسٹم ناکارہ اور نکاسی آب کا واحد ذریعہ۔ سید والا کے وسط میں واقع گندا نالا عرصہ دراز سے بند ہونے کے باعث گٹروں اور نالیوں کا پانی گلی بازاروں میں کھڑا ہونے کے ساتھ ساتھ پانی گھروں میں داخل ہونے لگا۔ عوام کو مشکلات، بچوں کو سکول جانے، سودا سلف لانے و ضروریات زندگی کی آمد و رفت مفلوج۔ ماحول میں تعفن پھیلنے سے بیماریاں پھیلنے لگی۔ عرصہ دراز سے نالا کی بندش سے سید والا شہر دو حصوں میں تقسیم ہوا پڑا ہے، جس کے لیے متبادل راستہ نہ ہونے پر پانی ہی سے گزرنا پڑتا ہے۔